جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، امید کرنا کہ سارے پین پرا ٹھیک ہو سو، اللہ پاک نے حفظ و امان وچ سو. میں عثمان اعظم تو سا تکیر اپنا فیملی یوٹیوب چینل عثمان اعظم افیشل. جی ماڑا 200 تکی سکنے ہو، ماشاءاللہ ویدر انتہائی خوبصورت قسم نا، الحمدللہ ولاگ ہوئی گیا استاد صاحب. تو پہلے ویلکم بیک ٹو دی ولاگ. ہاں جی بالکل ماریو پینو تمہارے پرور میرے بزرگوں گوڈ ایوننگ جناب. آج تک سکنے شام را ٹائم آ تا بالکل ان مسے مسے کروں باہر لکھتا تا جناب. بلے سنگی بڑا زبردست ایک شادی نا فنکشن دسا. آج آسان پوتی پیارے پائی چودری وکار پردیسی آج جناب انہیں میں دی جاسا چھترو اتھا جناب سنگی جناب جڑا جڑا شگل میلا سی ہو سن دسا ان جناب صدر آونا بیا تا اس کی ملسا تا راستے تکنے آ ککڑی بیٹھی اس نے 2000 گپا مارسا تو اس تو بعد جسا چھترو ایسا کی دسا دیسی کشمیری مہندی تو اس مہندی جڑے جڑے شغل اسن جڑے جڑے دوست مل سن اسے دسا ہوں دیر نہ کرنے جلنے ہیں پہلے صدر کی چاہنے ہیں تو جسا دسا سو کی کشمیری مہندی. ہاں جی بالکل ماریا پہنا تو پر آؤ جناب تک ہی سکنے ہیں ایسا کی صدر آونا میں بسم اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ الحمدللہ. اس نو ہمڑا تھا سنو. اے تو بڑے چمکے ہوئے چٹے چٹے ہوئے ہو. اب رہتا تھا کہ رات لہر لڑنی تھی. لا لا میں کہتا مسے کریم کھالا ٹٹی تھی جی با بیرا. ہاں الا اس نو خنزیر کے دوست کو گیا رے شاہ ثاقب کے نکاح کے بعد ثاقب کے نکاح کے بعد اس کی بڈی مرضی سے نہیں ہوئی اس کی یہ مرضی سے نہیں ہوا. کیا ہوا کیا سو کری کر ثاقب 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 لگی تو ہے تھوڑا گندے دوست تو بھائی مارے دوست یہ پہلے اپنے بھی نہیں. نا نا میں ثاقب نواز کشمیری نہیں بنا. میں یار کیا لے بھائی وہ مضبوط بندے ایسے پتہ مضبوط کیا کیا ہاں بڈی کو ڈرنا. ہاں چھترو میں بھی ہے وقار پردیسی آزاد کشمیر نے مشہور یوٹیوبر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالی انہاں کی خوشیاں نصیب کرن. تاں جناب دو جنے ملی گیا کا ککڑی بیٹھی تے اس کی ملنے آ تے اس تو بعد جسا سیدھا چھترو دسا کشمیری مہندی. ہاں جی بالکل ماریا پیڑا ہوتا بڑے پرو جناب آخر کار اسا چھترو پہنچے ہیں بسم اللہ. بڑا پاپا کیا ہے؟ مبارک ہو سرکار. خیر مبارک جی. ماشاءاللہ اے تا بڑا روپ شوب چڑھیا ہوا. ویلکم ٹو چھترو. راشد اور نکال دن آئے تو نکال دن بھی نہ آئے سرکار نکاڑ دل میں کو لگا سدا مرا پوجا کو نہیں پوجا سرکار تکو نہ جائے آ جائے. شکریہ تے کل انشاءاللہ برتا نال بھی سدا انشاءاللہ اللہ نال پاسو خیر ہونی چاہیے. ہاں انشاءاللہ. تو چلو جناب ہن جان شان شروع ہو گئی تے اس بعد انشاءاللہ سو کہ میں دی نفوشن دسوں. Thank you.
مباركة هون ماشاءاللہ فائنلی جناب بھائی وقار نے مہندی شندی ہوئی گی وقار بھائی کیا فیل ہوئی ماشاءاللہ شادی نہیں فیل چمک نہیں چمک نہیں چمک اس نہیں بھی چمک دیا ہونی اینڈ پر یہ ہے کہ تھوڑا سپیشل رٹے دو ائے تو سنا دلوں شکریہ بھائی صاحب جی کوئی مسئلہ نہیں تے کل انشاءاللہ پھر حاضری لے ائے انشاءاللہ ضرور برا نہیں ائے اے کھول چیلا کلو ا رہے ادھر جان دے ادھر جان دے توبہ کرو ماشاءاللہ تا ہوں جناب اساں وی کرنے ویڈیو نے اینڈ
نالے کرنے ایڈٹ نالے کرنے اپلوڈ اپنا بہت سارا خیال رکھیا نے تاں اساں سارے پرا کے اپنی دعا تے یاد رکھیں زندگی فاق تے صدر جناب تساں سامنے نئے نئے بلاگ تے سامنے حاضر ہوساں تب تک اپنے میزبان عثمان اعظم کی اجازت دسو اللہ سنے نو